तहज्जुद, सेहरी और फिर फजर कितनी खूबसूरत हो जाती है ये रमज़ान की रातें। तहज्जुद में दुआएं कबूल होती है, लेकिन रमज़ान में तहज्जुद की दुआएं की कबूलियत और बढ़ जाती है। इसीलिए रमज़ान में आप तहज्जुद आसानी से पढ़ सकती हैं। सेहरी में उठकर आप तहज्जुद की नमाज़ अदा कर लीजिए और अपने लिए बहुत सारी दुआएं कीजिए, क्योंकि ये रमज़ान हमारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जिसमें हमारी हर दुआ कबूल होगी। और जो दुआ तहज्जुद पढ़ कर मांगी जाए वो दुआ तो हर हाल में कबूल होकर ही रहती है। अल्लाह हम सभी को इस रमज़ान तहज्जुद जैसी लाडली इबादत नसीब फरमाए। इसीलिए सेहरी से पहले तहज्जुद पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि रमज़ान में तहज्जुद और भी ज़्यादा लाडली इबादत हो जाती है। रमज़ान का एक एक सजदा बहुत कीमती है। आइए जानते हैं इस रमज़ान तहज्जुद की नमाज़ कैसे पढ़ें। तहज्जुद की नमाज़ कैसे पढ़ें उससे पहले मैं इस नमाज की शान आपको बताऊंगी कि माशाअल्लाह ये नमाज कितनी ज़्यादा पावरफुल है। यही वो नमाज है जिसके ज़रिए इंसान के नामुमकिन काम मुमकिन हो जाते हैं। यही वो नमाज है जिसमें बंदे की दुआ 99% कबूल होती ही है। ये नमाज रात के तिहाई हिस्से में पढ़ी जाती है। तिहाई मतलब आधी रात का हिस्सा, जब सारा आलम सो रहा होता है। उस वक्त रब्बे करीम की रहमत पुकारती है कोई जो अपनी मीठी मीठी नींद को कुर्बान करके मुझे याद करी, मेरी इबादत करी, तो उसे मैं वो अता कर दूँ जिसका वो मुझसे सवाल कर रहा है। जब आप रमज़ान में सेहरी के लिए उठते हैं तो आप कोशिश कीजिए फजर की नमाज से 30 मिनट पहले उठकर आप तहज्जुद पढ़ लें। तहज्जुद की नमाज की कितनी रकातें हैं? जैसे तहज्जुद की नमाज फ़र्ज़ नमाज नहीं है, बिल्कुल वैसे ही उसकी रकात की कोई भी तादाद लाजमन नहीं है। यानी आप कम से कम 2 रकात भी पढ़ सकती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकातें भी, लेकिन आप उतनी रकातें ही पढ़ें जो आप अच्छे तरीके से पढ़ सकें। और शुरू में 4 रकात ही काफ़ी होती है ताकि आपको ये मुश्किल न लगे। तहज्जुद की नमाज में कौन सी सूरतें पढ़ें? तहज्जुद के नमाज में आप कोई भी सूरत पढ़ सकती हैं। उसके लिए आपको कोई ख़ास सूरतें नहीं याद करनी पड़ती। आप छोटी सूरतें भी पढ़ सकते हैं और बड़ी सूरतें भी। आपने फ़जर की नमाज से 40 मिनट पहले उठकर वज़ू कर लेना है और तहज्जुद की नियत करके नमाज शुरू कर देनी है। आपने उतनी ही रकात पढ़नी है जितनी आप आसानी से पढ़ सकें और सजदों को लंबा करना है, नमाज का मज़ा लेना है। जो भी सूरतें आपको ज़ुबानी याद हो वो सारी की सारी आपने पढ़नी है, और अगर नहीं भी याद तो कुरान से देखकर पढ़ लेनी है। 2 रकात करके नमाज पढ़नी है। बस ये 40 मिनट आपकी सारी ज़िंदगी बदल सकती है। आपको ज़िंदगी में कितनी ही परेशानी क्यों ना हो, आपका दिल जब भी बेचैन हो, आपने तहज्जुद की नमाज़ पढ़ लेनी है और फिर देखना है कैसे अल्लाह आपके लिए रास्ते खोल देगा और कैसे आपकी ये एक कुर्बानी आपको कितनी अनगिनत कुर्बानियों से बचा लेगी। तहज्जुद नामुमकिन को मुमकिन करने वाली इबादत तो है ही है, लेकिन उससे पहले ये वो इबादत है जिसके ज़रिए बंदे को अपने रब की हकीकी मोहब्बत नसीब होती है। ये वक्त सबसे खूबसूरत वक्त होता है जब बंदा और उसका रब तन्हाई में मिलते हैं। ये वो वक्त होता है जो रात के काले अंधेरे को दुनिया का सबसे खूबसूरत अंधेरा बना देता है। इस वक्त लब नहीं आंखें बात करती है, आँखों से आंसू का छलकना, अल्लाह ताला से हाथ जोड़ कर, हाथ फैला कर बातें करना। वो जो लम्हे होते हैं उनका एहसास भी उन्हीं नसीब होता है जिन्हें वो चुनता है। तहज्जुद हर कोई नहीं पढ़ सकता, ये तो वो करम है जो किसी पर ही होता है। अगर आपको ये दौलत नसीब हो तो इसे अच्छे से गुजारिए। कम से कम 4 रकात तो ज़रूर अदा कीजिए तहज्जुद की। तहज्जुद के लिए बेस्ट टाइम फजर की नमाज से आधा घंटे के पहले का होता है। तहज्जुद की कम से कम 4 रकात होती है और ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकात होती है।
تہجد کے وقت اللہ کریم 7ویں آسمان پر آتا ہے اور اپنے بندوں کو پکارتا ہے، یہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جسے میں عطا کروں؟ سبحان اللہ! جب خود رب کریم ایسے فرمائے اور ہم سے سوال کرے تو کیا وہ عطا نہیں کرے گا؟ اللہ تو بن مانگے اتنا دیتا ہے۔ سوچے جب وہ خود پکار کر پوچھے کسی کو کچھ چاہیے، اس وقت کیسی دعائیں قبول ہوتی ہوں گی۔ مانگتے رہیے، یقین کیجیے کرشمات روز ہوتے ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہے۔ آپ کی زندگی میں پڑھی گئی ایک تہجد کی نماز پوری زندگی بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ تہجد پڑھا کرو، کوئی ملے نہ ملے اللہ مل جاتا ہے، اور جب اللہ مل جاتا ہے تو سب مل جاتا ہے۔ جس کہانی کی وجہ سے تم تہجد تک پہنچ جاؤ، اس کہانی کو اللہ پاک کیسے ادھوری چھوڑ سکتا ہے؟ تہجد کی برکت سے تمہاری رد کی ہوئی تمام دعائیں پوری ہو جائے گی۔ جو کہانی تہجد تک پہنچ جاتی ہے پھر وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ چاہت سے نصیب تک کا جو فاصلہ ہے وہ بس ایک دعا ہے۔ تہجد میں بہنے والا ہر آنسو اللہ سے کن کہنے کی سفارش کرتا ہے۔ تو اگر درد رات بھر سونے نہیں دیتا تو جان لو کہ وہ منتظر ہے تمہارا، ابھی بھی اس کو انتظار ہے تمہاری دعاؤں کا۔ مانگ لو، ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، ابھی بھی وہ سب ہو سکتا ہے جو تم چاہتے ہو، ابھی بھی وہ سب مل سکتا ہے جو تم مانگتے ہو، ابھی بھی قبولیت کی ایک گھڑی باقی ہے، ابھی بھی تہجد کا پلہ مقدر پر بھاری ہے۔ جو دعائیں تمہیں اتنی پیاری ہوتی ہے نا، انہیں مانگنے کا انداز بھی بہت پیارا ہونا چاہیے، اتنا پیارا کہ اللہ پہلی بار میں ہی ان پر کن کہہ دے۔ اور پتہ ہے اللہ کو اتنا پیارا انداز کس کو لگتا ہے؟ تہجد پڑھنے والوں کا۔ آپ کو جو چاہیے، اگر آپ نے اسے اللہ سے تہجد میں نہیں مانگا تو کیا مانگا؟ تہجد میں جاگنے والوں کو چاہیے سونے والوں کے لیے دعا کریں، ملنے والوں کو چاہیے بچھڑنے والوں کے لیے دعا کریں، کامیاب ہونے والوں کو چاہیے ہارنے والوں کے لیے دعا کریں۔ تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہے، تمہارے صبر کا صلہ لکھا جا چکا ہے۔ ابھی تمہیں تمہارے یقین کے معجزے دکھائے جائیں گے تاکہ تم جان سکو کہ مخلص دل اختتام میں ہمیشہ جیت جاتا ہے، اور تقدیریں اللہ کے ایک اشارے پہ بدل جایا کرتی ہے۔ کتنا سکون ملتا ہے نا جب آپ کے لیے سارے راستے بند ہو جائے اور آپ کا دل کہے صبر رکھو، اللہ کی رحمت کا دروازہ بھی بند نہیں ہوا ہے۔ تو پھر آپ کا تہجد پڑھنے کا خیال آنا بے وجہ تو نہیں، آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ تہجد اتنی قیمتی ہے، اگر اللہ ہمیں نہ دیتا تو ہم کبھی سمجھ ہی نہ پاتے کہ اللہ کی محبت کس کو کہتی ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں، لا حاصل کو اگر پانا چاہتی ہو تو تہجد پڑھا کرو، کیونکہ جو نصیب میں نہ ہو اسے تہجد کی دعائیں مقدر میں لے آتی ہے۔ فجر اور تہجد خاموش نمازی ہیں، انہیں بہائے گئے آنسوؤں کی پکار صرف اللہ دیکھتا ہے اور سنتا ہے، تبھی تو ان میں مانگی گئی دعائیں اثر رکھتی ہے، تبھی تو ان کو ادا کرنے کے بعد انسان کا دل سکون سے بھر جاتا ہے۔ تہجد میں کی گئی دعا بند ہوئے سب دروازے کھول دیتی ہے۔ تہجد میں فرش پر کیا گیا سجدہ انسان کو عرش پر اللہ سے ملا دیتا ہے۔ دعائیں کیسے قبول ہوتی ہے؟ دعا مانگنے کے کچھ اہم اصول۔ بالکل صاف نیت کے ساتھ دعا مانگیں۔ دعا کے شروع میں اور دعا کے آخر میں درود شریف پڑھنا نہ بھولیں۔ صدقہ لازمی کریں۔ اللہ سے مانگنے کے بعد کسی انسان سے نہ مانگیں۔ اپنے لیے دعا مانگنے سے پہلے دوسروں کے لیے دعا مانگیں۔ کثرت سے استغفار کریں، کثرت سے شکر گزاری کریں، پوری توجہ کے ساتھ دعا مانگیں تاکہ لگے کہ آپ کے لیے دعا واقعی اہم ہے۔ تہجد کی نماز پڑھیں۔ کبھی بھی مایوسی کے الفاظ زبان سے ادا نہ کریں۔ کبھی بھی لوگوں سے یہ نہ کہیں کہ میں نے دعا مانگی اور اللہ نے قبول نہیں کی۔ کبھی بھی دل میں یہ شک نہ رکھیں پتہ نہیں اللہ میری دعا قبول کرے گا بھی یا نہیں۔ کبھی بھی ضد میں آ کر دعاؤں کا تسلسل نہ توڑیں۔ استخارہ کریں، ذکر و اذکار کریں۔ اپنی دعاؤں پہ ثابت قدم رہنا سیکھیے، کیونکہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے
جو اپنے یقین میں شک نہیں لاتے۔ آپ کی دعائیں صرف دنیا میں آپ کی مدد نہیں کرتی، بلکہ آپ کی دعائیں آخرت میں بھی آپ کی مدد کرتی ہیں، کیونکہ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم کثرت کے ساتھ اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور ہمارے اللہ کو پکارنے کی کثرت کا شمار ان اعمال میں ہوتا ہے جو اجر و ثواب کے حقدار ہوتے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے آپ کا اللہ کو کثرت کے ساتھ پکارنا ہی آپ کو جنت تک لے جائے۔ سو دعا مانگتی رہیں اور اللہ کا حمد بیان کرتے رہیں، کیونکہ دعائیں مانگنے کی اجر کبھی بھی رائگاں نہیں جاتے کہ دعائیں قبول ہو یا نہ ہو، کیونکہ دعائیں مانگتے ہوئے آپ صرف اپنی خواہش نہیں مانگ رہے ہوتے، بلکہ آپ اللہ کا حکم بھی مان رہے ہوتے ہیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ سو آپ کو اپنی دعا بھی ملے گی اور اپنے رب کا حکم ماننے کا صلہ بھی ملے گا۔